बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। आजकल के बच्चे भी बहुत बड़े हो चुके हैं। कम उम्री में ही इन्हें इन बातों का इल्म हो गया है जिनके बारे में हम बचपन में सोचते भी नहीं थे। हमारे तो बड़े भी हमारे सामने ऐसी बातें नहीं करते थे, बल्कि पहले हमें कमरे से निकाल दिया जाता था। मैं अब भी शायद इसी पुराने ज़माने में जी रही थी, क्योंकि मैं जिसे 14 साला बच्चा समझ रही थी, वो अपने अंदर पूरी एक दुनिया रखता था। और इस बात का एहसास मुझे इस वक्त हुआ जब पानी सर से गुजर गया और उसने मुझ जैसी बेऔलाद औरत से 4 बच्चे पैदा करवा दिए। लेकिन वो बच्चे कैसे पैदा हुए थे और किसके थे, ये जानकर किसी के भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। सुबह से बारिश हो रही थी। अचानक ही दरवाजे पर जोर जोर से दस्तक होने लगी। जब मैंने दरवाज़ा खोला तो सामने एक बच्चा खड़ा था जो पूरी तरह बारिश में भीगा हुआ था। मैंने सर से पांव तक उसे देखा और फिर उससे पूछा कि वो कौन है और इतनी बारिश में मेरे दरवाजे पर क्या कर रहा है। मेरी बात के जवाब में उस बच्चे ने ऐसी बात कही कि मैं हैरत से उस 14 साला बच्चे को देखने लगी जो मेरे सामने खड़ा पूरे एतमाद से मुझसे इतनी बड़ी बात कह रहा था। मैंने उसे कहा कि बेटा, तुम्हारे साथ कौन है? तुम्हारे अम्मा अब्बा या फिर कोई रिश्तेदार? वो कहने लगा, मैं तन्हा हूँ और अकेले ही ये मामला तय करने आया हूँ। मैंने फिर सर से पाँव तक हैरत से उसे देखा। कद काठ का तो वो बहुत ही बेहतर था, लेकिन उम्र में था तो 14 साल का ही। मैंने उसे माजरत की और कहा, मैं तुम्हारे साथ इस तरह का कोई मामला तय नहीं कर सकती। तुम अभी छोटे हो और मुझे नहीं लगता कि ये इन बातों के लिए तुम्हारी उम्र है। और वो मुस्कुराकर कहने लगा, बाजी, मेरा 4 साल का तजर्बा है। मैं 10 साल का था जब से यही काम कर रहा हूँ। मेरे आगे पीछे कोई नहीं है। मैं अकेला ही अपने काम में माहिर हूँ। आप मुझ पर भरोसा करें। आपको पछताना नहीं पड़ेगा, बल्कि आप अपने इसी फैसले पर खुश होंगी। अब की बार तो मैं वाकई हैरान हुई। वो बच्चा अकेले किस तरह ये सब कह रहा था। मैंने तजस्सुस से उससे पूछा, तुम्हारे माँ बाप कहाँ है? क्या तुम्हारे साथ वाकई कोई नहीं है? उसने अजीब सी नज़रों से मुझे देखा। उसके चेहरे पर एक रंग आकर गुजर गया। फिर कहने लगा, मैं तन्हा ही हूँ। मेरी अम्मा और अब्बा मर गए हैं। पहले यहाँ वहाँ की ठोकरें खाता था। फिर मैंने काम शुरू किया और काम चल पड़ा। अब मैं सही तरह से काम करना चाहता हूँ, इसलिए आपसे बात करने आया हूँ। अगर आप मेरा साथ देंगी तो मैं आपके बहुत काम आऊँगा। इसकी आखिरी बात सुनकर मैं चौंक गई। मुझे वाक़ई किसी ऐसे बच्चे की ज़रूरत थी जो ऊपर के काम-काज भी कर देता, और वो खुद से ही मुझे ये ऑफ़र कर रहा था। और फिर दूसरी बात ये थी कि इसके साथ मामला तय करने पर मुझे हर महीने एक माकूल रकम भी मिल सकती थी, जिससे मेरा गुज़र-बसर आसानी से हो जाता। मगर फिर साथ मुझे ये ख़्याल भी आया कि अगर ये वक़्त पर मुझे पैसे अदा ना कर सका तो मेरे लिए मुश्किल हो जाएगी। खैर, वो 14 साल का था और मैं आसानी से इसे अपनी हर बात मनवा सकती थी। अगर वो वक़्त पर पैसे ना देता तो मैं माहदा ख़त्म कर सकती थी। यही सोचकर मैंने मामला पक्का किया और अपने घर में बनी हुई एक छोटी-सी दुकान, जिसका शटर बाहर गली में खुलता था, उसे किराए पर दे दी। उस बच्चे का नाम नसीम था। वो कहने लगा, बाजी, मैं रहाइश भी दुकान में ही रखूँगा, क्योंकि मेरे आगे पीछे तो कोई नहीं है। अब तक मैं ये काम सड़क से कर रहा था, अब दुकान से करूँगा तो सो भी यही जाऊँगा। मुझे क्या एतराज़ हो सकता था, दुकान ही तो थी। मैंने कहा, जो तुम्हें ठीक लगता है करो, बस मुझे वक़्त पर मेरे पैसे दे देना। और फिर उसने दुकान में औरतों के ख़ास सामान की कुछ चीज़ें लाकर रख दी, और ये देखकर मैं हैरान रह गई कि 2-3 दिन में ही उसका काम चल पड़ा। सारा दिन वो दुकान खोलकर काम करता और उसकी दुकान पर औरतों का रश लगा रहता। रात के वक़्त उसी दुकान में सो जाता। हाजत वगैरह के लिए वो करीबी मस्जिद में चला जाता। इतने अरसे से ये दुकान खाली पड़ी थी। पहले जब कभी ये किराए पर थी तो कोई भी ग्राहक नहीं आता था। कितनी ही दफ़ा मैंने दुकान किराए पर चढ़ाई। किसी ने किराना स्टोर खोला तो किसी ने मेडिकल स्टोर खोला, मगर सब ने यही कहकर छोड़ दिया कि ये जगह काम के लिए मुनासिब नहीं है। मैंने तो ये उम्मीद ही छोड़ दी थी कि कभी ये दुकान किराए पर भी चढ़ेगी, लेकिन इस बच्चे ने ना सिर्फ मुनासिब कीमत पर इसे किराए पर लिया,
بلکہ اس نے تو اپنا کام بھی چلا لیا تھا۔ بس عجیب بات یہ تھی کہ اس نے عورتوں کا سامان دکان میں رکھا ہوا تھا اور عورتیں اس بچے سے سامان خریدنے آتی بھی تھی۔ کچھ دن گزرے تو میری اس بچے سے اچھی بات چیت ہو گئی اور وہ میرے چھوٹے موٹے کام کرنے لگا۔ کبھی بازار سے سودا لا دیتا تو کبھی میں کچھ اچھا پکاتی تو اسے دکان پر پہنچا دیتی۔ دکان اور گھر کے بیچ میں ایک چھوٹا سا دروازہ بھی تھا۔ ضرورت کے تحت میں دروازہ کھول کر نسیم سے بات چیت بھی کر لیا کرتی۔ آہستہ آہستہ ہمارے درمیان بے تکلفی ہو گئی۔ میں بھی ایک طرح سے تنہا ہی تھی، اس لیے مجھے نسیم کا سہارا مل گیا۔ دراصل میرے بچے نہیں تھے اور میرے شوہر کو فالج کا اٹیک ہوا تھا۔ اس کے بعد وہ بستر پر پڑ گئے تھے۔ گھر کا گزارا بڑی مشکل سے چل رہا تھا۔ کبھی کوئی مدد کے لیے پیسے دے جاتا، ایسے میں دکان سے ملنے والے پیسے میرے لیے غنیمت سے کم نہیں تھے، اور پھر نسیم میرے بہت کام بھی آنے لگا تھا۔ اس لیے میں نے خود اسے بے تکلفی بڑھائی تاکہ یہ دکان چھوڑ کر نہ جائے اور میری لگی بندی آمدنی بھی بنی رہے۔ لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ میں جسے 14 سالہ معصوم بچہ سمجھ رہی ہوں وہ اتنا سیدھا سادہ بھی نہیں ہے۔ اس بچے نے تو کچھ ہی عرصے میں میری دنیا پلٹ کر رکھ دی تھی۔ ہم دونوں کے درمیان کچھ بے تکلفی بڑھی تو میں نے اسے اپنے گھر کے اندر آنے کی اجازت بھی دے دی۔ اب حاجت وغیرہ کے لیے وہ میرے گھر ہی چلا آتا اور باقی وقت تو دکان میں ہی گزارتا۔ میرے شوہر کو بھی اس بات پر کوئی اعتراض نہیں تھا، کیونکہ میرے آگے تو وہ 14 سالہ بچہ ہی تھا۔ بلکہ نسیم کے آنے سے تو ہماری زندگی میں رونق سی آ گئی تھی۔ اب میں پہلے کی طرح اداس اور مایوس نہیں رہتی تھی، بلکہ کوئی بھی بات ہوتی تو وہ نسیم سے کہہ دیا کرتی۔ موسم تبدیل ہونے کی وجہ سے میرے شوہر کی طبیعت کافی خراب رہنے لگی۔ میرے پاس انہیں ہسپتال لے جانے کے لیے پیسے بھی نہیں تھے۔ ایک دن ایسے ہی میری آنکھوں میں آنسو آنے لگے۔ نسیم نے مجھے دیکھا تو پوچھنے لگا، باجی کیا ماجرا ہے؟ کیوں رو رہی ہیں؟ میں نے اسے بتایا کہ فہد کو ہسپتال لے کر جانا ہے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، میں اب اس زندگی سے تنگ آ چکی ہوں، اکیلے ہی ساری مشکلوں سے لڑنا پڑتا ہے۔ فہد تو میرے سہارے کے بغیر بستر سے اٹھ بھی نہیں سکتا۔ اگر میرا کوئی بچہ ہوتا تو شاید میری زندگی آسان ہو جاتی۔ کسی کمزور لمحے کی نظر ہو کر میں نے اپنے دل کا حال نسیم کے آگے بیان کر دیا۔ مسکرا کر کہنے لگا، تو باجی بچہ کر لو، اس میں کیا پریشانی ہے؟ نسیم کی یہ بات پر میں شرمندہ ہو گئی۔ اب میں اسے کیسے بتاتی کہ میرا شوہر بستر سے لگا تھا اور وہ اس قابل نہیں تھا کہ ہم بچہ پیدا کر سکتے ہیں۔ شادی کے شروع کے سالوں میں میرا شوہر نہیں چاہتا تھا کہ ہم بچے کی جھنجٹ میں پڑیں، اور جب ہم نے بچے کی ضرورت محسوس کی تو میرا شوہر اس قابل نہیں رہا کہ بچہ پیدا کر سکے۔ اس سے بالکل اچانک ہی فالج کا اٹیک ہوا اور اس کے بعد وہ کسی قابل نہیں رہا۔ محبت کی شادی آہستہ آہستہ مجبوری کی شادی بن گئی، اور اب میں مجبوری میں ہی فہد کا ساتھ نبھا رہی تھی، کیونکہ اس کے علاوہ میرے پاس کوئی راستہ بھی نہیں تھا۔ نسیم نے شاید میرے چہرے کے اتار چڑھاؤ پڑھ لیے تھے۔ کہنے لگا، باجی آپ کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں آپ کے ساتھ ہوں، جلد ہی آپ کے سارے مسئلے ختم ہو جائیں گے۔ نسیم کی بات پر میں مسکرائی۔ وہ اکیلے ہی اتنا حوصلہ رکھتا تھا کہ ہر مشکل سے لڑ جاتا تھا، اور ایک میں تھی جس نے اتنی عمر گزارنے کے باوجود بھی ہمت نہیں پکڑی۔ نسیم کے ابا نے اس کی اماں کو قتل کیا تھا اور پھر وہ انہیں پھانسی ہو گئی تھی۔ نسیم نے اپنی ماں باپ کو 10 سال کی عمر میں ہی کھو دیا تھا۔ اس کے باوجود بھی وہ دنیا کے میلے میں گم نہیں ہوا تھا۔ نہ صرف اس نے اپنی زندگی کا سفر جاری رکھا، بلکہ وہ میرے شوہر کی بھی بہت زیادہ خدمت کرنے لگا۔ میں کسی بھی کام سے گھر سے نکلتی تو نسیم ہی میرے شوہر کی خدمت کرتا اور ان کے پاس بیٹھا رہتا۔ ان دونوں کے درمیان نہ جانے کیا بات چیت ہوتی، لیکن مجھے دیکھ کر نسیم ہمیشہ خوش ہو جاتا تھا۔ نسیم نے مجھ سے وعدہ کیا تھا کہ وہ میری ہر کمی کو دور کر دے گا، اور اس کے وعدے پر میں مسکرا اٹھی۔ میں بچہ پیدا کرنا چاہتی تھی، اپنی زندگی میں مجھے اولاد کی کمی کو پورا کرنا تھا، لیکن نسیم اسے بھلا کیسے پورا کر سکتا تھا؟ اس کی خوشی کی خاطر میں نے مسکراہٹ اپنے چہرے پر سجائی، اور پھر اس بات کو کچھ ہی دن گزرے کہ مجھے اپنے اندر تبدیلی محسوس ہونی شروع ہو گئی۔ میری طبیعت زیادہ خراب ہوئی تو نسیم نے ہی مجھے پیسے دیے اور کہنے لگا، باجی ڈاکٹر کو دکھا لو۔ اس کے کہنے پر میں ڈاکٹر کے پاس چلی گئی اور وہاں جا کر مجھ پر حیرت کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ جہاں مجھے پتا چلا کہ میں امید سے ہوں، یہ کیسے ممکن تھا؟ فہد میں تو اتنی ہمت ہی نہیں تھی کہ وہ باپ بن سکے۔
तो फिर मैं उम्मीद से कैसे हुई थी, मैं थर-थर काँपते हुए रिपोर्ट पकड़ी और घर लौट आई और जब मैंने यही बात घर आकर डरते हुए फ़हद को बताई, तो वो मुस्कुराकर कहने लगा कि हो सकता है कि मैं इस काबिल हो गया हूँ कि एक बच्चे का बाप बन सकूँ। अगर खुदा ने हमें ये खुशखबरी सुनाई है, तो इसे मुस्कुराकर कबूल कर लो। फ़हद की बात पर मैं हैरान रह गई। क्या वाक़ई मैं फ़हद के बच्चे की माँ बनने वाली थी? ये बात ऐसी थी कि मुझे यकीन नहीं आ रहा था। मुझे तो फ़हद की हालत में कोई बदलाव नज़र नहीं आया था। फिर ये कैसे मुमकिन था? ख़ैर मैंने उससे बात को कबूल कर लिया और फ़हद के बच्चे की माँ बनने वाली थी और अपना ख़्याल रखने लगी। नसीम को भी ये बात पता चल गई और वो भी बहुत खुश था, जैसे इसके घर बच्चा होने वाला हो। वो जब भी दुकान से फ़ारग होता तो हमारे घर आता। फ़हद को नहलाने-दहलाने का काम वही करता। फ़हद को नहलाने का काम उसने अपने ही ज़िम्मे लिया था। फ़हद की अक्सर वही खिदमत करता था, क्योंकि अब तो मेरी हालत भी ऐसी नहीं थी। पहले भी फ़हद के पास आकर काफ़ी देर बैठा रहता था। अब तो वो मेरे लिए फ्रूट लाता तो कभी जूस लाता। उसकी दुकान भी ठीक-ठाक चल रही थी और फिर ऐसे ही दिन गुज़रते चले गए और फिर पूरे 9 महीने बाद जाकर मैंने खूबसूरत बच्चे को जन्म दे दिया, जो ना ही मेरे जैसा था और ना ही फ़हद के जैसा, बल्कि हैरत की बात थी कि वो हूबहू नसीम के जैसा लग रहा था। मैंने कभी अपने बच्चे की शक्ल को देखा, तो कभी नसीम को। तो फिर नसीम ने खुद ही मुस्कुराकर ऐसी बात कह दी कि मैं चौंक गई। कहने लगा, बाजी दिन रात आपने मुझे इतना ज़्यादा देखा है कि आपका बच्चा भी मेरे जैसा ही लगने लगा। कहते हैं कि जिसे माँ हमल के दिनों में ज़्यादा देखती है, बच्चा उसी पर जाता है। नसीम की इस बातों पर मैं ना सिर्फ चौंकी बल्कि शर्मिंदा भी हुई। इतनी कम उम्री में ही इसे इन बातों की भी मालूमात थी। खैर मेरी गोद में बच्चा आ गया था। मेरी खुशी की इंतहा न रही। मैं अपने बच्चे को लेकर घर आई तो जैसे ही मेरी ज़िंदगी में बहार आ गई। लेकिन अब खर्चा पहले से भी ज़्यादा बढ़ गया। समझ नहीं आ रहा था कि ये खर्चा कैसे पूरा होगा और फिर नसीम ने ही मुझे बच्चे के खर्चे के लिए पैसे भी देने शुरू कर दिए। मेरी और मेरे बच्चे की ज़िम्मेदारी उसी ने पूरी तरह उठाई। बल्कि हमारी क्या, मेरे शौहर की सारी ज़िम्मेदारी भी उसी ने अपने कंधों पर ले ली थी। वो अब बिल्कुल भी गैर नहीं रहा था। मैं तो उसे छोटे भाइयों की तरह अजीज़ रखने लगी, क्योंकि उसी की बदौलत हमारे घर के हालात अच्छे हुए थे। और फिर मेरा बच्चा 6 महीने का हुआ और मुझे पता चला कि मैं फिर उम्मीद से हूँ। मैं फिर से हैरान रह गई। इतनी जल्दी मैं दोबारा कैसे उम्मीद से हो गई, जबकि मेरी शादी को तकरीबन 8 साल होने वाले थे और अब तक एक दफ़ा भी हामला नहीं हुई थी। मुझे डर लग रहा था कि मैं इतनी जल्दी दूसरे बच्चे की ज़िम्मेदारी कैसे उठाऊँगी। मेरा तो पहला बच्चा छोटा था और फिर फ़हद की ज़िम्मेदारी अलग। मैं इसी कशमकश में थी कि मेरे शौहर ने मुझे समझाया और कहने लगा, जब खुदा की तरफ से एक नेमत मिल रही है तो इनकार न करो और उसे ले लो। जहाँ पहला बच्चा पैदा होकर हमारे पास आ गया, वही दूसरा बच्चा भी आ जाएगा। मैंने अपने शौहर से कहा कि हमारी ज़िम्मेदारी नसीम ने कंधों पर उठाई हुई है, जो हमारा कुछ नहीं लगता। अब ये बच्चा आएगा तो इसका खर्चा भी नसीम के कंधों पर आ जाएगा। इतनी कम उम्री में वही हमारा पूरा घर चला रहा है। ये सोचकर मुझे शर्म आती है, क्योंकि बिल्कुल गैर है। मैंने बात मुकम्मल की ही थी कि नसीम किसी काम से कमरे में आ गया। वो ऐसे ही कमरे में आ जाता था। उसने मेरी बात सुन ली और फिर आंखों में आंसू लेकर कहने लगा, आप मुझे गैर समझते हैं। मैंने तो आपको अपना सब कुछ मान लिया है। मैं आप लोगों की खातिर कुछ भी कर सकता हूँ। मैं जान गया हूँ कि आप फिर से हामला हैं। आप अपना ख्याल रखें, खर्चे की फ़िक्र आप ना करें। आपकी दुकान बहुत बरकत वाली है। मेरा काम खूब चल निकला है। मैं इसी से ही तो घर का खर्चा चला रहा हूँ। इस बात को सुनकर मैं भी शर्मिंदा हो गई और फिर मेरा दूसरा बच्चा भी इस दुनिया में आ गया। मैं दोनों बच्चों में इस कदर मसरूफ़ हो कि मुझे फ़हद का ख्याल रखने की तो फुर्सत ही नहीं होती। वो तो नसीम ही सब कुछ पूरी तरह सँभाल लिया था। वक़्त बहुत तेज़ी से गुज़रता जा रहा था। अब तो मेरा और नसीम का इस कदर दोस्ताना था कि हम एक-दूसरे से दिल की हर बात कहने लगे। मैं सारा दिन बच्चों के पीछे पागल होती और रात को थक कर गहरी नींद सो जाती। नसीम अक्सर रात को मेरे बच्चे सँभालने के लिए ले जाया करता था और वो इन्हें अपने साथ सुला लेता था। ये बात भी मेरे लिए बड़ी हैरानकुन थी कि 14 साला बच्चा किस तरह सारी रात 2 बच्चों को आसानी से सँभाल लेता है। नसीम ने मुझसे कभी इस बात की शिकायत नहीं की थी कि उसके बच्चे उसे तंग करते हैं
یا اس کی نیند خراب ہوتی ہے، بلکہ وہ بہت خوشی سے میرے بچے لے جاتا تھا اور مجھے بھی سکون کا سانس ملتا تھا۔ اور پھر میرے پاس کچھ عرصے بعد تیسرے بچے کی پیدائش ہو گئی اور پھر چوتھے بچے کی پیدائش ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے 4 سالوں میں 4 بچوں کی ماں بن گئی اور نسیم نے بغیر کسی اعتراض کے ہم سب کا خرچہ اٹھا لیا اور ہم سب کو ہی سینے سے لگا لیا۔ اسے تو میرے بچے بھی اتنے عزیز تھے، ایسا لگتا تھا جیسے کہ بچے اسی کے ہوں۔ اس لیے مجھے اور بھی اچھا لگتا۔ 4 بچوں کی ماں بننے کے بعد پوری طرح بدل گئی تھی۔ میرے اندر اب پہلے جیسی اداسی باقی نہیں رہی تھی۔ سارا دن کہاں گزر جاتا پتہ ہی نہیں چلتا تھا۔ یہاں تک کہ میں نے فہد کو بھی نظر انداز کر دیا تھا۔ ایک رات میرے 4 بچے بہت زیادہ تنگ کر رہے تھے تو نسیم آ گیا اور کہنے لگا، باجی انہیں مجھے دے دیں اور آپ سکون سے سو جائیں۔ میں نے خوشی خوشی 4 بچے نسیم کو پکڑا دیے۔ وہ ہمیشہ کی طرح میرے لیے دودھ لے کر آیا، میری طرف دودھ کا گلاس بڑھا کر کہنے لگا، اپنا خیال رکھا کرے۔ میں نے دودھ کا گلاس پکڑا اور نسیم کا شکریہ ادا کیا۔ وہ بچوں کو لے کر چلا گیا۔ اتفاق ہوا کہ میرے ہاتھ سے دودھ کا گلاس چھوٹ کر گر گیا اور پھر میرا کام بڑھ گیا۔ میں نے دوبارہ سے کمرہ صاف کیا اور سونے کے لیے لیٹ گئی۔ میرے شوہر تو دعائیں کھا کر سوتے تھے، انہیں کسی چیز کی کوئی خبر ہی نہیں رہتی تھی، اس لیے ساری صفائی کر کے میں بھی بستر پر لیٹ گئی۔ کچھ ہی دیر گزری تھی، مجھے ایسا محسوس ہوا جیسے کوئی میرے کمرے میں موجود ہو۔ میری سانس رکنے لگی تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے کوئی چور گھس آیا ہو۔ اور پھر مجھے اپنے بستر کے قریب کسی کا احساس ہوا، کسی نے میرے وجود کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی تو میں اٹھ کر بیٹھ گئی اور چیخنے چلانے لگی۔ میری چیخوں کی آواز پر فہد بھی اٹھ گیا اور میں نے جلدی سے کمرے کی لائٹ جلائی تو دیکھا کہ میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے کہ یہ ہمارے ہی محلے کا ایک آدمی ہے جو میری عزت سے کھیلنا چاہتا تھا۔ میری چیخوں کی آواز پر نسیم بھی دوڑتا ہوا چلا آیا۔ نسیم کو دیکھ کر وہ آدمی کہنے لگا، تو نے تو کہا تھا کہ یہ اپنے ہوش میں نہیں ہوگی، میں آسانی سے اپنی خواہش پوری کر سکتا ہوں، لیکن یہ تو جاگ رہی ہے۔ اس آدمی کی بات سن کر میرے قدموں تلے سے زمین نکل گئی۔ نسیم بھی گھبرا کر میری طرف دیکھنے لگا۔ مجھے سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ یہ کیا ماجرا ہے۔ وہ آدمی غصے میں بس ان کو گالیاں دیتے ہوئے نکل گیا اور میں نے نفرت سے نسیم سے پوچھا، یہ سب کیا ہے؟ پہلے تو وہ شرمندہ ہوا اور کہنے لگا، باجی میں نے کچھ نہیں کیا، آپ کے شوہر نے مجھے خود اجازت دی تھی کہ میں آپ کا ہر رات کا سودا کروں، اس لیے میں کوئی نہ کوئی گاہک ڈھونڈتا اور سودا کرتا اور پیسے لے لیتا اور پھر یہی پیسے آپ لوگوں پر خرچ کر دیتا۔ گھر کے حالات کی وجہ سے فہد بھائی بہت پریشان تھے اور وہ کسی طرح اس پریشانی کو ختم کرنا چاہتے تھے، اور جب انہیں پتہ چلا کہ میں عورتوں کی خرید و فروخت کا کام کرتا ہوں تو انہوں نے خود مجھے اس بات کی اجازت دی کہ ہر رات آپ کا بھی سودا کر دیا کروں۔ اس لیے جب کوئی گاہک ملتا تو میں آپ کے بچوں کو لے جاتا اور نیند کی دوا دودھ میں ڈال کر آپ کو دے دیتا، آپ سو جاتی اور گاہک آپ کا استعمال کر کے چلا جاتا۔ یہ 4 بچے بھی کسی نہ کسی گاہک کے ہی ہیں، کیونکہ فہد بھائی تو باپ بننے کی صلاحیت نہیں رکھتے۔ میں نے آپ کے ساتھ کچھ غلط نہیں کیا، جو آپ کے شوہر نے کہا میں نے وہی کیا، میں نے ہر عورت کو اس کی مرضی سے ہی بیچا۔ نسیم کی بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ میں نے پلٹ کر فہد کو دیکھا تو وہ نظر چرا کر دیکھ رہا تھا، پھر خود ہی کہنے لگا کہ میری بیماری کی وجہ سے گھر کے حالات خراب ہو گئے تھے، میں تمہیں اولاد بھی نہیں دے سکا، کھانے کے لالے پڑ گئے تھے، یہ سب دیکھ کر میرا دل جلتا تھا، میں کچھ نہیں کر سکتا تھا۔ اسی لیے جب مجھے اندازہ ہوا کہ نسیم کیسا کام کرتا ہے تو میں نے خود اس سے کہا کہ یہ ہر رات کسی نہ کسی کو بیچ دیا کرے۔ میں تو خود نیند کی دعائیں لے کر سوتا تھا، اس لیے مجھے کچھ پتہ نہیں چلتا۔ نسیم ہی کسی گاہک کو لاتا اور پھر صبح ہونے سے پہلے گاہک لوٹ جاتا۔ بچے ہونے سے تم خوش ہوگی، ہمارے گھر کے حالات بدل گئے اور میں بس اتنا ہی چاہتا تھا۔ فہد کی بات سن کر میں نے اپنا سر پکڑ لیا اور مجھے یقین نہیں آ رہا تھا اور اس نے میرے ہی وجود کا سودا کیا۔ میں زاروں قطار رونے لگی۔ جب روتے روتے کچھ سنبھلی تو میں نے نسیم کے آگے ہاتھ جوڑ دیے اور کہا کہ ہماری زندگی سے چلے جاؤ، تمہارے آنے سے پہلے ہم فکر و فاقہ میں ضرور تھے، لیکن میرے شوہر نے کبھی میری عزت کا سودا نہیں کیا تھا، نہ ہی ان کے دل میں کبھی ایسا خیال آیا تھا۔ یقیناً یہ سب تمہاری پڑھائی ہوئی پٹی ہے، مجھے سمجھ آ گیا ہے کہ تم نے عورتوں کا خاص دکان کیوں کھولی ہے، اس بہانے سے تم عورتوں کی مجبوریوں کا سودا کرتے ہو۔ میں نے نسیم کو فوراً دکان خالی کرنے کا کہہ دیا اور اس کو وہاں سے نکال دیا۔ میرے چھوٹے بچے میرے سامنے تھے جن کے باپ کا مجھے علم نہیں تھا۔ مجھے تو اپنے آپ پر افسوس تھا، میں کس قدر بیوقوف نکلی کہ یہی جان نہیں پائی کہ یہ بچے میرے شوہر کے نہیں ہیں۔
کیونکہ میں ان دونوں مردوں کے ہاتھوں بیوقوف بن گئی تھی۔ میرا مجرم صرف نسیم نہیں تھا بلکہ فہد بھی تھا، لیکن میں کیا کرتی؟ میں فہد کے نکاح میں تھی اور ایسی حالت تھی کہ میں اسے چھوڑ نہیں سکتی تھی۔ اس لیے میں نے مجبوری کے ناطے اس کے ساتھ گزارا شروع کر دیا۔ نسیم دکان چھوڑ کر چلا گیا۔ میں نے اسی دکان میں کچھ جمع شدہ پیسوں سے عورتوں کا سامان ڈال دیا اور خود وہ دکان چلانے لگی۔ گاہک بن چکے تھے، اس لیے میری دکان چل گئی اور گزارا ہونے لگا۔ آج میں بہت مشکل سے اپنے شوہر کے ساتھ رہتی ہوں۔ میرا دل نہیں چاہتا کہ فہد کی شکل دیکھوں، لیکن اس کے سوا میرے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ میں اپنے چاروں بچوں کو سینے سے لگا لیا، کیونکہ یہ میرے ہی بچے ہیں۔ ان کا باپ کون ہے یہ خدا جانتا ہے، مگر میں نے انہیں اپنی کوکھ سے پیدا کیا ہے، اس لیے ان کے لیے میرے دل میں محبت کم نہیں ہوئی۔ آپ لوگ بتائیں، جو میرے ساتھ ہوا کیا وہ صحیح ہے؟ کیا میرے شوہر کو یہ حرکت کرنی چاہیے تھی؟ کیا گھر کے حالات سدھارنے کے لیے کوئی مرد اپنی عورت کی عزت کا سودا کر سکتا ہے؟ کیا نسیم جیسے لڑکے پر بھروسہ کر کے میں نے غلطی کی؟ آخر جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس میں کس کا قصور ہے؟ اپنی عورت کی عزت کا سودا کر سکتا ہے؟ کیا نسیم جیسے لڑکے پر بھروسہ کر کے میں نے غلطی کی؟ آخر جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس میں کس کا قصور ہے؟ اپنی عورت کی عزت کا سودا کر سکتا ہے؟ کیا نسیم جیسے لڑکے پر بھروسہ کر کے میں نے غلطی کی؟ آخر جو کچھ میرے ساتھ ہوا اس میں کس کا قصور ہے؟